جی آئی وانٹ ٹو سے تھینک یو ٹریفک وارڈن کا اور کے پی کے ٹورزم پولیس کا. اف اٹ وازنٹ فار دیم ٹو ڈے تو میں یہاں اسٹرینگلڈ رہتی. آئی واز آن مائی وے ڈاؤن ٹوورڈز دا بازار اور میری گاڑی کا پنکچر ہو گیا اینڈ دا لوکلز وڈ ہیو وچ دے ٹین ٹو ڈو. ہمیشہ ایسے ہی ہوتا ہے یہاں پہ کہ وہ ڈبل ٹرپل چارج کرتے ہیں, بٹ ان لوگوں کی وجہ سے مجھے کوئی پریشانی نہیں ہوئی اور ان کی ٹائملی ہیلپ کی وجہ سے آئی ایم ناؤ ہیڈنگ بیک ہوم. تھینک یو سو مچ ٹو آل آف دیم.